मेरे भाइयों मेरी बहनें, एक और इस तरह का गुनाह है और वो है किसी पर लान तान करना। सुनन अबू दाऊद में सही हदीस मिलती है, अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नहु मन लाना शैअन लैसा लहू बिअहलिन फरजअत लानत अलैह। यकीनन कोई शख्स अगर किसी चीज पर लानत करे, बददुआ करे जो उसका अहल नहीं है, उस लानत का मुस्तहिक नहीं है, वो लानत उसी पे वापस आएगी। अगर कोई शख्स किसी पे लानत करता है, बददुआ करता है और वो उसका मुस्तहिक नहीं है, कैसे हो सकता है? मासूम है और कोई बददुआ कर रहा है, लानत कर रहा है, या हो सकता है कि मासूम नहीं है, गिल्टी है, लेकिन उसकी खता उस दर्जे की नहीं है जितनी दर्जे की लानत है। मिसाल के तौर पर कोई कहे अरे बर्बाद हो जाए वो शख्स, अब वो शख्स ने गलत तो किया था लेकिन बर्बाद होने जितना गलत नहीं किया था, कुछ ज़्यादा बद्दुआ कर लिया आपने, और लैसा लहू बिअहलिन उस बद्दुआ का अहल नहीं है वो, तो बद्दुआ जाएगी कहाँ, वो लानत जाएगी कहाँ? फरजअत लानत अलैह, वो लानत उसी कहने वाले पर वापस आ जाएगी। कई बार लोग कहते हैं अरे क्या करें, ज़िंदगी में परेशानी परेशानी परेशानी, कौन मेरे लिए बद्दुआ कर रहा है? अब उसे क्या पता, हो सकता है वो खुद ही अपने लिए बद्दुआ कर रहा है, क्योंकि वो दूसरों के लिए बद्दुआ करता रहता है, लान तान करता रहता है, जो उसके अहल नहीं होते वो लान तान बद्दुआ बद्दुआ उसी पे वापस आ रही है। अब काश के वो मन समता नजा पे अमल करता, जो खामोश रहा वो बच गया, इतने बड़े टेंशन से बच गया। और अल्लाह के यहाँ इंसाफ है, अल्लाह ताला ये चीज़ को पसंद नहीं करता, और किसी ने जुल्म किया तो अल्लाह इंसाफ देगा, बद्दुआ करेंगे तो इंसाफ देगा ऐसा नहीं है, ऐसे ही इंसाफ मिलने वाला है। तो थोड़ा इस बारे में कंट्रोल से काम लें, क्योंकि कल क़यामत के दिन बहुत प्रॉब्लम में आ जाएंगे, और दुनिया का प्रॉब्लम भी है ये। एक और इस तरह की चीज़ है और वो है किसी मुस्लिम को काफिर कहना। सही बुखारी सही मुस्लिम की हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अगर एक मुस्लिम एक दूसरे मुस्लिम को कहता है, अपने भाई को कहता है ए काफिर, अगर वो है तो ठीक है, नहीं तो वो चीज़ उसी पर वापस आती है, उसी पे वापस आती है। जो लानत में बद्दुआ में जो रूल था वो यहाँ पर भी ये रूल है कि तुमने उसे काफिर कहा, अगर वो उसका अहल नहीं है, उसके लायक नहीं है, सचमुच काफिर नहीं है, मोमिन है भाई वो, तो वो बद्दुआ, वो टाइटल, वो टैग जो उसने लगा दिया था काफिर, वो चीज़ उसी पे वापस आती है। और एक शख्स कहता है तो मैं तो काफिर नहीं हूँ, मैं तो मोमिन हूँ, मैं तो ईमान वाला हूँ। अब उस शख्स ने किसी और को कहा काफिर, मोमिन से मुस्लिम को कहा काफिर, और वो अगर नहीं है उसका लायक तो वो चीज़ उसी पे वापस आएगी, क्या मैं तो काफिर नहीं हूँ, मैं तो मुस्लिम हूँ। शेख इब्ने उसैमीन रहीमहुल्लाह जो सऊदी के सीनियर मुफ्ती रहे हैं, उन्होंने एक बात बताई, एक पॉइंट बताया, अल्लाह अकबर, रोंगटे खड़े हो जाते हैं बात सुनकर। वो कहते हैं कि अगर वो अभी नहीं है, हो सकता है उसका खात्मा उस पर होगा, खात्मा उस पर होगा, अल्लाह अकबर। बोले वो चीज़ वापस तो आएगी, कब आएगी बोल नहीं सकते, हो सकता है थोड़ा टाइम निकाल के आएगी, अभी नहीं हो तुम, लेकिन हो सकता है खात्मा उस पर होगा। कितनी ख़तरनाक बात है, क्यों ज़ुबान को कंट्रोल नहीं करते हैं? अगर काश थोड़ा ज़ुबान पे कंट्रोल लगाए होते तो ये प्रॉब्लम में नहीं आते थे। आज लोगों में ये बात में बहुत बेएहतियाती है, क्या है, भले ये मुशरिक है, ये काफिर है, इसको सलाम मत करो, ये तो गैर मुस्लिम है, ये तो काफिर है। भाई एहतियात बरतो, क्या बोल रहे हो? हो सकता है सामने वाले को कोई बात मालूम ना हो, हो सकता है कोई चीज़ वो जेन्युइन मिस्टेक कर रहा है, हो सकता है कोई चीज़ उसके सामने अब तक क्लियर नहीं हुई है, कोई तावील कोई इंटरप्रिटेशन के पीछे चल रहा है, कोई आलिम के पीछे चल रहा है, उसके सामने वाजे नहीं हुआ कि आलिम सही रहनुमाई नहीं किया मेरी, उसको पता नहीं चला, हो सकता है उस पर हुज्जत कायम नहीं हुई। तो बहुत सारे पॉइंट्स हैं, थोड़ा एहतियात से काम लें, बहुत सीरियस बात है ये, छोटी बात नहीं है। आप बड़े बड़े स्कॉलर्स को देखिए, शेख इब्न तैमिया, शेख अल्बानी, बड़े बड़े स्कॉलर्स, जब वो किसी को बुरा बोल रहे हैं, उनके ज़माने के किसी को बुरा बोलते हैं, देखो ये गलत कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं, गलत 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 बोलेंगे, काफिर वर्ड में बहुत जैसे कि बुजदली दिखाते हैं वो। और जैसे इंग्लिश में कहावत है कि फूल्स रश वे एंजल्स फियर टू ट्रेड, कि बेवकूफ़ दौड़ दौड़ के वो जगह पर जाते हैं जहाँ फरिश्तों को कदम रखने डर लगता है। हाँ, तो यही बात है, इस बारे में आज बहुत बेएहतियाती मिलती है, इस बारे में लोगों में एहतियात से बहुत दूर हैं वो, उन्हें कॉशन से काम लेना चाहिए, दिस इज़ नॉट अ स्मॉल मैटर, बहुत सीरियस बात है। एक और चीज़ है जो अच्छे लोगों में ये प्रॉब्लम आज दिखने लगा है, और वो ये है हुज्जतबाजी, बात बात में हुज्जत हुज्जत हुज्जत, ये क्या है? मेरे ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, आपको शायद बात पता होगी कि कुरान की आयत है
سورہ نحل کی سورہ 16 آیت نمبر 125، ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ، بلاؤ اپنے رب کے راستے کی طرف حکمت سے، والموعظۃ الحسنہ اچھی نصیحت سے، وجادلہم باللتی ہی احسن ان کے ساتھ حجت کرو بہترین طریقے سے۔ غور یہ کریے حجت کا ذکر نمبر 3 پر آ رہا ہے، انہیں بلاؤ اچھے طریقے سے، حکمت سے، اچھی نصیحت سے، حجت کرو بہترین طریقے سے، مطلب وہ اگر تم سے حجت کرنے لگے تو ریپلائی حجت کرو لیکن اچھے طریقے سے کرو، چھوڑ نہیں دیں گے اس کو۔ جب کسی کو دعوت دیں گے اس کو چھوڑیں گے نہیں، اگر وہ حجت بازی پہ اتر آیا تو حجت کریں گے لیکن کیسے کریں گے؟ ہی احسن، بیسٹ طریقے سے۔ لیکن حجت بازی نارملی اچھی چیز نہیں ہے، اس کے متعلق بہت سارے دلائل ہیں۔ صحیح بخاری کی حدیث، یقیناً اللہ کے نزدیک جو سب سے زیادہ غضب کے لائق، غصے کے لائق جو انسان ہے وہ ہے جھگڑالو اور ضدی، ہر چیز میں اپنی ہی بات کو صحیح ثابت کرنا ہے۔ تو پرسنل زندگی جہاں تک ہے وہاں پہ حجت بازی لانا پرابلم ہے۔ ہاں، دین کی بات ثابت کرنے کے لیے اور نمبر 1 پہ نہیں، ایک ضرورت کے تحت کرنے کی اجازت ہے، لیکن خود کی پرسنل لائف میں ہر چیز میں حجت حجت حجت، جیسے کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں نا، ان کو کوئی کبھی غلط ثابت ہی نہیں کر سکتا ہے، وہ ہر چیز میں اپنے آپ کو ہی صحیح ثابت کرنا چاہتے ہیں۔ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو شخص صحیح ہونے کے باوجود بھی حجت نہیں کرے، معلوم ہے میں صحیح ہوں، دینی معاملات میں نہیں، پرسنل معاملات کی بات ہو رہی ہے، صحیح ہونے کے باوجود بھی حجت نہ کرے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایسے شخص کو میں گارنٹی دیتا ہوں جنت کے باؤنڈری کے علاقے میں گھر کی، کہ جنت کا جو لاسٹ کا باؤنڈری کا علاقہ ہے نا، وہاں پہ گھر کی گارنٹی دیتا ہوں۔ وہاں تو پہنچ جائے، آگے اور پہنچنے کی کوشش کریں گے۔ کیا کرنا ہوگا؟ حجت بازی کو چھوڑنا ہوگا۔ سنن ابو داؤد کی صحیح حدیث ہے، اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما ضل قوم بعد هدى كانوا عليه الا اوتوا الجدل، کہ لوگ گمراہ نہیں ہوئے سوائے کہ ان کے اندر حجت بازی آ گئی، ہدایت پہ آنے کے بعد لوگ گمراہ نہیں ہوئے سوائے کہ ان کے اندر حجت بازی آ گئی۔ ہم سے پہلے والی جو قومیں تھیں نا، وہ صحیح راستے پہ آنے کے بعد غلط راستے پہ کیسے چلے گئے، ہدایت سے گمراہی میں کیسے چلے گئے؟ اوت الجدل، حجت بازی ان میں آ گئی۔ ہمیں بھی خیال رکھنا ہے کہ ہمارے اندر حجت بازی نہ آ جائے۔ ایک اور پرابلم ہے جو حقوق العباد سے تعلق رکھتا ہے، اور وہ ہے گالیاں دینا۔ بہت سارے لوگ ہیں جو گالی دیتے ہیں بات بات میں، اور گالی دینے کے متعلق صحیح بخاری کی حدیث ہے سباب المسلم فسوق وقتالہ کفر، مسلم کو گالی دینا فسق ہے، گناہ کا کام ہے، اور اس کے ساتھ قتال کرنا، لڑنا کفر ہے۔ اور کسی بھی غیر اہل کو اگر کوئی بات کہی جائے، کوئی برے الفاظ سے پکارا جائے، اللہ تعالیٰ اس چیز کے بارے میں نہیں پسند کرتا۔ کئی لوگ ہوتے ہیں ان کی زبانی بے حیا ہوتی ہے، بات بات میں گالی نکلتی ہے، اللہ اکبر، انہیں احساس تک نہیں ہوتا، انہیں پتہ تک نہیں ہوتا شاید، لیکن نکلتی جاتی ہے، نکلتی جاتی ہے۔ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ لا يحب كل فاحش متفاحش، صحیح بخاری کی حدیث ہے، کتاب الآداب، اللہ نہیں پسند کرتا ایسے لوگوں کو جو بے حیا ہوتے ہیں اور بے حیائی کی باتیں کہتے ہیں۔ ہم اپنے ایسے بھائیوں سے، لوگوں سے خاص التجا کرتے ہیں، جائزہ لو، اللہ تعالیٰ نہیں محبت کرتا ایسے لوگوں سے، اللہ کی محبت سے دور ہو گئے، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دور ہو گئے۔ کیوں؟ یہ زبان، کاش بند رکھے ہوتے زبان کو، کاش تھوڑا خاموش رہے ہوتے، تھوڑا اندر رہے ہوتے، اچھا رہتا، بچ گئے ہوتے یہ چیز سے، اب اللہ کی محبت سے دور ہو گئے۔ ان اللہ لا یحب، نہیں محبت کرتا اللہ ایسے لوگوں سے، نہیں پسند کرتا، اللہ کے یہاں تھوڑی ایسے ایسے لوگ چل جائیں گے، نہیں پسند کرتا اللہ تعالیٰ کل فاحش متفاحش، ہر بے حیا شخص جو بے حیائی کی باتیں کرتا ہے۔ایک اور پرابلم جو ہمارے معاشرے میں آج بگاڑ کا بہت بڑا سبب بن گیا ہے، خاص طور سے اس انٹرنیٹ کے زمانے میں، اور وہ ہے اپنے برے کاموں کے بارے میں لوگوں کو بتانا۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل امتی معافن، میری پوری امت کو معاف کیا جائے گا، الا المجاہدین، لیکن مجاہدین کو معاف نہیں کیا جائے گا۔ مجاہدین کون ہیں؟ جو گناہ کر کے لوگوں کو بتاتے ہیں۔ وَإِنَّ مِنَ الْمُجَاهَرَةِ أَن يَعْمَلَ الرَّجُلُ بِاللَّيْلِ عَمَلٌ،
اپنے گناہوں کو بتانے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ آدمی رات کو کوئی کام کرتا ہے، ثم یصبح وقد ستر اللہ علیہ، صبح ہوتی ہے، اللہ نے اس کے گناہ کو چھپایا ہوا ہے، اور پھر وہ کہتا ہے اے فلان عملت بارحتا کذا و کذا، اے فلان معلوم ہے کل رات کو میں نے یہ کام کیا. اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ نے اس کے گناہ کو چھپایا ہوا تھا، اس نے اپنے اللہ کے پردے کو فاش کر دیا، اللہ نے جو پردے سے چھپایا ہوا تھا اس پردے کو ہٹا دیا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آپ سب لوگ معاف ہو سکتے، یہ آدمی معاف نہیں ہوگا، سب لوگ معاف ہو سکتے، یہ نہیں معاف ہوگا. کیا کیا اس نے؟ ایک تو گناہ کیا، اور گناہ کر کے دوسروں کو ڈکلیئر کیا. دوسروں کو اگر اپنے گناہ کے بارے میں ہم بتا دیں تو وہ گناہ معاف نہیں ہوگا. کیسے نہیں معاف ہوگا؟ یہ زبان کی وجہ سے، زبان نے اسے پرابلم میں ڈال دی. تو میرے بھائیوں اور بہنیں، اپنے گناہوں کو چھپانا چاہیے، دوسروں کے گناہوں کو بھی چھپانا چاہیے، ہم نے پہلے دیکھ چکے ہیں یہ، اپنے گناہوں کو بھی چھپا دینا چاہیے، پردہ ڈال دینا چاہیے اس پہ، اس کو ڈکلیئر ہونے نہیں دینا چاہیے. اگر ڈکلیئر کر لیے تو کل قیامت کے دن دیکھیں گے کہ یہ گناہ کا پورا کے پورا بوجھ اٹھاؤں گے تم برابر سے، اور اسے ڈکلیئر کرنے کا بوجھ بھی اٹھاؤں گے، معاف نہیں ہونے والا یہ گناہ. آج ہم دیکھتے ہیں کہ جو لوگ اپنے گناہوں کی کہانیاں لکھ لکھ کر ڈال دیتے ہیں جگہ جگہ پر، اللہ اکبر، یہ کیا بات ہے؟ اس سے کیا ہوتا ہے کہ معاشرے میں اور بگاڑ آ جاتا ہے. جب گناہوں کی کہانیاں، افسانے وغیرہ جب آنے لگتے ہیں، اس سے یہ ہوتا ہے کہ دوسرے لوگ انکریج ہوتے ہیں. جب کوئی پڑھ رہا ہے، جب کوئی جانتا ہے، ایک دوست دوسرے دوست کو بتاتا ہے، معلوم ہے میں نے کل پکچر دیکھی تھی، پکچر دیکھی گناہ کا کام ہے، یہ ایک گناہ ہے، اور گناہ بھی کئی ٹائپ کے گناہ ہیں. آپ میرا لیکچر جو ٹی وی اور موویز کے اوپر ہے وہ دیکھیے، اس میں اس کے متعلق کئی ساری باتیں آپ کو مل جائے گی. تو میرے بھائیوں میری بہنیں، یہ گناہ ہے. اب یہ گناہ کر کے دوسرے کو بتا بھی رہا ہے، اب وہ دوسرا آدمی بولتا ہے ہاں میرا بھی دل ہو رہا ہے وہ دیکھنے کا. پرابلم ہے، یہ گناہ ملٹی پلائی ہوتا جاتا ہے اس کی وجہ سے. تو اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اب یہ گناہ معاف نہیں ہوگا اس کا، کیونکہ اس نے ڈکلیئر کر دیا. آپ کو پتا ہوگا کہ دوسرے مذہبوں میں کنفیشن کا سسٹم ہوتا ہے. اسلام نے پہلے تو یہ کہا کہ کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، گناہ کو چھپا دو، کسی کو نہیں بتانا، عالم صاحب کو بھی نہیں بتانا، وہ بھی انسان ہے نا، ان کا بھی دل چاہ سکتا ہے غلط چیز کے لیے، اس لیے ان کو بھی مت بتانا، چھپا دو. خوشی سے بھی مت بتاؤ، غم سے بھی مت بتاؤ، چھپا دو گناہ کو. کنفیشن کا سسٹم ہے ہی نہیں اسلام میں. اور کیا کرنا ہے؟ وہ عالم صاحب معاف بھی نہیں کر سکتے ہیں، معاف کرنے والا ایک رب ہے، اس کو معلوم ہے کیا کیے، اس سے تو کوئی چیز چھپی نہیں ہے، وہ تو جانتا ہے. اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہاں پر ایک بہت اہم چیز ہے کہ ایک بندہ اپنے رب سے معافی مانگے، یہاں تک کہ علمی طور پر بھی کسی سے معلوم کرنا ہے نا کہ ایسا ایسا ہوگا تو کیا کرنا ہے، تو اس کے اندر ایسا سوال پوچھنا چاہیے فرضی کہ اگر کوئی شخص ایسا کرے تو کیا کرنا چاہیے، اس طرح سے پوچھ کر اپنے گناہ کو چھپا دینا چاہیے. تو اسلام نے یہی چیز کی تعلیم دی ہے، اور یہی چیز خیر ہے، بھلائیاں ہیں. میرے بھائیوں اور بہنیں، یہ تمام تعلیمات ہیں زبان کے متعلق. یہ زبان کا ہم اچھا استعمال کر سکتے ہیں، اچھی اچھی باتیں کر سکتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے، سنن ابو داؤد کی حدیث ہے کہ کان کلام رسول اللہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام، کلاماً فصلاً، ڈسٹنکٹ کلام تھا، جدا جدا کلام، کلیئر کلام، واضح کلام. یفہمہ کل من سمعہ، جو بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سنتا سمجھ لیتا، انڈرسٹینڈ کرتا، سب کے سب سمجھتے، ایسا تھا کلام ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم واضح کلیئر بات کرتے تھے. اور قرآن کی آیت ہے سورہ آل عمران کی، سورہ 3 آیت نمبر 159، اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ اللہ کی طرف سے رحمت ہے، لنت لہم، کہ آپ ان کے ساتھ نرم ہو، لینینٹ ہو. ولو کنت فظاً، اگر آپ سخت زبان ہوتے، غلیظ القلب، سخت دل ہوتے، لنفضوا من حولک، یہ لوگ آپ کو چھوڑ کر چلے جاتے، بکھر جاتے. کون لوگ؟ صحابہ. کس کے پاس سے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے. کیوں؟ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں سخت زبانی ہوتی، سخت دلی ہوتی، سخت دل ہوتے، سخت زبان ہوتے، صحابہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر چلے جاتے. کس نے کہا یہ؟ اللہ تعالیٰ نے. کہاں؟ قرآن میں. لن فدو من حولک، اب اگر ہم میں کوئی ہے جو سخت دل انسان ہے، سخت زبان ہے، زبان میں کئی لوگ بولتے ہیں نا میں تو زبان سے کاٹ دیتا ہوں، اور حقیقت میں زبان چھری ایسا کام کرتی ہے. تو لن فدو من حولک، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، بہترین انسان کو، بہترین ساتھی چھوڑ دیتے، آپ کو اور مجھے دنیا کے لوگ چھوڑیں گے یا نہیں چھوڑیں گے؟ چھوڑ ہی دیں گے. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ زبان میں نرمی،
دل میں نرمی، یہ کیا ہے؟ ایک انسان کو اللہ تعالیٰ کے بھی قریب لاتی ہے، انسانوں کے بھی قریب لاتی ہے۔ تو ہمارے نبی ایسے تھے کلام میں۔ میرے بھائیوں میری بہنیں، ساری باتوں کا نچوڑ یہ ہے کہ یہ زبان اللہ کی دی ہوئی امانت ہے، اللہ تعالیٰ نے اسے استعمال کرنے کا وقت دیا ہے ہمیں، اور یہ زبان ایک انسان کو کامیابی تک پہنچا سکتی ہے، خزانے کے خزانے جمع کر کے دے سکتی ہے، بربادی کا سبب بن سکتی ہے، جہنم کی آگ کے شولوں تک پہنچا سکتی ہے۔ آخر میں ایک بات کہہ کر ختم کروں گا، صحیح بخاری کی حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو تمہارے دونوں جبڑوں کے درمیان ہے اور جو تمہارے دونوں رانوں کے درمیان ہے، مجھے گارنٹی دو ان دو چیزوں کی، دو چیزوں کی گارنٹی دو، میں تمہیں جنت کی گارنٹی دیتا ہوں۔ اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وحی کے تحت بات کرتے تھے، انہوں نے واضح طور پر بتا دیا یہ دو چیز کی گارنٹی دو مجھے، میں تمہیں جنت کی گارنٹی دیتا ہوں۔ اور یہی گارنٹی ہم تمام بھائی اور بہنوں کے لیے ہے آج تک، دو چیزوں کو کنٹرول کر لو، جنت کی گارنٹی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے۔ اب میرے برادرز اینڈ سسٹرز، فیصلہ تو ہم سب کو خود ہی کرنا ہے، کیا ہم دنیا کے عام چال چلن کے حساب سے لوز ڈھنگ سے زندگی جئیں گے، زبان کا کیسا بھی استعمال کریں گے اور سمجھیں گے کہ کچھ نہیں کیا میں نے، میں تو اسے بولا میں نے، یہ دنیا کے لوگ اپنے آپ کو دھوکے میں ڈال کے رکھے ہیں، بہت بڑے خسارے میں ہیں وہ اگر اپنے آپ کو نہ سدھارے تو۔ اب ہمارا چوائس ہے، ہم چاہیں تو ویسا کریں، اور کل قیامت کے دن معلوم پڑے گا کہ اکثر خطائیں جو تم کر کے آئے ہو نا، یہ زبان کی وجہ سے کر کے آئے ہو، تو صحیح راستہ اپنا سکتے ہیں۔ اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صرف دو الفاظ کہہ کر میں ختم کرتا ہوں۔ امام ابن عساکر نے اس حدیث کو اپنی کتاب میں جمع کیا ہے، شیخ البانی نے اپنی صحیح الجامع میں حدیث نمبر 204 میں تحقیق دی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا احفظ لسانک، اپنی زبان کی حفاظت کرو۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔